جس نے آج کیا ہے اس سے زیادہ غلط نہیں کر سکتا تو شکر ادا کرو کہ وکیل میں نہ جانے والا تھا اور عین نکاح کے وقت اس نے پہچان لیا اور کارروائی رکوا دی ورنہ اسے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی مجھ کو اور تم کو ذلیل کروانے کی اور بھی وکیل ہیں شاہد کس کس کو روکیں گے میں شادی کروں گا تو صرف انایا سے یہ سب اس منحوس خیرت کی وجہ سے ہو رہا ہے ابھی تو اس گھر میں آئی بھی نہیں تو اتنے فساد کھڑے ہو رہے ہیں نہ جانے آکے کیا کیا کرے گی اس میں خیرت کا کیا قصور اس نے کچھ نہیں کیا جو کچھ کیا ہے انایا اور ساہر نے کیا ہے انایا خود گھر سے نہیں گئی ساہر اسے زبردستی لے کے گیا ہے اجڑے سے خواب کی تعبیر تحریر ہو ہاتھوں کی لکیروں سے رشتوں کی زنجیروں سے میں ہار گئی میں ہار گئی دردادی ماری